ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق واجل مسمى. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ زمین کے اوپر خلا ہے, اور خلا کا مطلب ہم کیا لیتے ہیں, بالکل خالی. اللہ فرما رہا ایسا نہیں ہے, خلا ہے ہی نہیں, ہر چیز ملا ہے. خلا کے اندر بھی ہماری بے شمار مخلوقات موجود ہیں. اب وہ مخلوقات کیسی ہیں ہمیں ہی ان مخلوقات کے بارے میں علم ہے. خلا محض خلا نہیں ہے, اس لیے کہ آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے, ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق, ہم نے آسمانوں کو اور زمینوں کو اور آسمانوں اور زمینوں کے درمیان جو کچھ ہے حق کے ساتھ پیدا کیا ہے. تو آسمانوں میں بھی مخلوق ہے, زمین پر بھی مخلوق ہے, اسی طرح زمینوں اور آسمانوں کے درمیان جسے ہم لوگ خلا سمجھتے ہیں وہ محض خلا نہیں ہے, وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات موجود ہیں.